Preview. Assalamu alaikum, ladies and gentlemen. This is Dr. Ali Sajid. I welcome you today to the new episode of Hope for Life session. The purpose of this session is manifold, but primarily we wanted to add value to the society through power of hope, through power of positivity, through power of optimism. सोसाइटी में मुस्बत रवैयों के अहया और उसकी आबियारी के लिए जो कोशिशें हम कर रहे हैं कोरोना के इस क्राइसिस में, लोगों में थोड़ी बहुत मायूसी शायद कहीं ना कहीं नजर आती है। उस मायूसी को कम करने के लिए हमने ये सिलसिला शुरू किया है कि पाकिस्तान के हर फील्ड के जो एक्सीलेंस जिन्होंने अचीव किया अपने लोकल उसमें फील्ड में, उनसे हम आधा घंटा पौना घंटा बात करते हैं, दिल की बातें करते हैं, खुल के बातें करते हैं, इनफॉर्मल बात होती है और कुछ इसमें से दरमियानी रास्ता निकलता है, कुछ मैसेजेस मिलते हैं और हर मैसेज में हमारा एक ही पैगाम होता है कि हमने नाउमीद नहीं होना। नाउमीदी मौत है और नाउमीदी जमूद है और जमूद मौत का दूसरा नाम है। आज हम खुशकिस्मत हैं कि हमारे साथ पाकिस्तान की नामवर बल्कि दुनिया के नामवर एक साइकोलॉजिस्ट हैं जो बहुत ही हम्बल हैं और मुझे बड़ी खुशी है, मुझे एजाज है कि मुझे उन्होंने हमेशा दस्ते शफ़क़त रखा है अजनबी पे भी और हमेशा स्माइलिंग एटीट्यूड से वेलकम किया। मेरे साथ तशरीफ रखते हैं जनाब मैक्स बाबरी साहब। वेलकम सर। अस्सलाम वालेकुम अगेन। क्या हाल है सर आपका? वालेकुम अस्सलाम डॉक्टर अली साजिद, एंड इट्स अ प्रिविलेज फॉर मी टू बी ऑन योर प्रोग्राम। ये आज जो हम 32 मिनट्स जो बात करेंगे, कुछ दिल की बातें करेंगे। आपने नौजवानों को और कौम को दुखी नहीं करना कि इतने लोग और मर गए और इतना ये त्यारे में ये हो गया और इतने अरब रुपए की करप्शन लेके को भाग गया अमेरिका यूरोप या फ्लैट में। हमने उसकी बातें नहीं करनी। हमने बातें करनी है कि साइकोलॉजी के इल्म को पाकिस्तान में अभी तक सेकंड रेटेड समझा जाता है, इंजीनियरिंग और डॉक्टरी को नंबर 1 समझा जाता है। ये तखसीस की बुनियाद क्या है? मैं जब अपना 80s में जब मैं इंजीनियरिंग में घुसा था तो मैं भी इस भेड़ चाल में घुसा था जी, इंजीनियर नंबर 1 होता है, डॉक्टर नंबर 1 होता है। बाद में पता चला कि सोशल साइंसेस की और साइकोलॉजी की दुनिया ही और है और जो ये अल्लाह लोगों की दुनिया और मार्फत वालों की दुनिया। तो सर आप बताएं कि क्यों पाकिस्तान में इसकी अहमियत निस्बतन कम है? दुनिया में तो बहुत ज्यादा है इसकी। मेरा ख्याल है कि अहमियत इसकी बिल्कुल कम नहीं है और इसकी अहमियत बहुत ज़्यादा है, लेकिन एक भेड़ चाल चल रहा है। मैं आपको आज से तकरीबन 50 साल पहले ले जाता हूँ। जब मैंने एफएससी की थी तो मैंने एफएससी की थी 1969 में। तो मैं कैडेट कॉलेज पिटारो में था। तो मेरे बहुत अच्छे मार्क्स आए। प्री इंजीनियरिंग में कर रहा था तो मेरे बहुत अच्छे मार्क्स आए। मैं वालिद साहब का एक ही बेटा हूँ, अपने पेरेंट्स का एक ही बेटा था और उनका इंतकाल हो गया हुआ है। वो पाकिस्तान ऑर्डर्स फैक्ट्री में डिप्लोमा इंजीनियर थे मेरे वालिद साहब। तो उनकी ख्वाहिश ये थी कि मेरा बेटा एक डिग्री इंजीनियर बन जाए। तो मैंने उनसे कहा कि मेरे मार्क्स भी आ गए हैं, मैं बन भी सकता हूँ, लेकिन मैंने इंजीनियरिंग नहीं करनी, मैंने नफ्सियात पढ़नी, साइकोलॉजी पढ़नी। तो उनके लिए बहुत बड़ा ये एक जज्बाती धचका था। जी बिल्कुल। तो बहरहाल उन्होंने मतलब बेटा मैंने कायल करने की कोशिश की। मैंने उनसे कहा कि जी आप इंजीनियरिंग क्यों मुझे कराना चाहते हैं? आप नेचुरली इस चीज़ में इंटरेस्टेड हैं कि मैं पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज वहाँ में ही मेरी मुलाजमत हो जाए और घर जिसमें हम रहते हैं वो आप मुझे अलॉट हो जाए और हम यही ज़िंदगी गुजारते रहें। तो मैंने उनसे कहा कि इससे भी आगे देखने की कोशिश करें, इंशाल्लाह कुछ ना कुछ ज़रूर बेहतर हो जाएगा। तो मैंने बड़ी मुश्किल से उनसे इजाज़त लेके तो नफ्सियात में दाखिला ले लिया और मैंने उनसे कहा कि जी मैं गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में जाके पढ़ना चाहता हूँ, जिसका खर्चा बहुत ज़्यादा था। तो मैं लाहौर आ गया और मैं ट्यूशन पढ़ाता था, मैंने साइकोलॉजी पढ़ ली और अल्हम्दुलिल्लाह आई एम वेरी हैप्पी। मैं आपको गुफ्तगू चूंकि आपकी मेरी हो रही थी तो मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि 1975 में आई वॉज अपॉइंटेड एज अ लेक्चरर इन पंजाब यूनिवर्सिटी। उससे पहले मैं twice as much salary पे I was working in an advertising agency. So I was hired by I was interested in teaching clinical psychology. तो मैंने देखा कि साइकोलॉजिस्ट को जॉब्स नहीं मिल रहे थे। तो I was the one in 1975-76 who introduced the subject of organizational and industrial psychology at the Department of Applied Psychology, and this is the first time it happened in Pakistan. ये गवर्नमेंट कॉलेज में है? नहीं, पंजाब यूनिवर्सिटी में। ये तो बहुत बड़ा माइलस्टोन है। 1914 में पहली बुक लिखी गई थी पीएचडी पे। 1914 में सब्जेक्ट मैंने इंट्रोड्यूस कराया था क्योंकि मैं एडवर्टाइजिंग से आया था, इंडस्ट्री का मुझे पता था। मुझे मालूम था कि जॉब डिस्क्रिप्शन में, जॉब एनालिसिस में, वर्किंग कंडीशन एनवायरनमेंट में, पावर एंड पॉलिटिक्स में,
ڈیسیجن میکنگ میں, آرگنائزیشنل بیہیویئر میں, یہ بہت سکسیسفل لوگ ہوں گے جو سائیکالوجی پڑھ کے جائیں گے. اور انڈسٹری چیخ کے ان کو پکار رہی تھی اس وقت, تو اس وقت سے یہ چل رہا ہے. پیاس تھی ہاں ایک ویزیبل پیاس تھی انڈسٹری میں. بالکل بالکل ابھی بھی ہے اور تھی. وہ اور بات ہے کہ ہم بھی اپنی ٹیلنٹ کو اس طرح شاید گروم اپ ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز میں نہیں کر سک رہے جس طرح ہمیں کرنا چاہیے. تھوڑا سا ہمارا بھی قصور ہے, جو ہم اساتذہ ہیں باقی لوگ بھی, ہمارا بھی تھوڑا قصور ہے کہ ہم اس طرح گرومنگ نہیں کر سکے. بٹ اینی ویز, سو سائیکالوجی از اے گریٹ سبجیکٹ. Because psychology is not only that you teach psychology or you practice psychology. Psychology makes you a human being where you understand who you are. And unless you don't understand who you really are, how can you anyway perform? Education does not necessarily mean that we have to work in the field that we have studied. Education gives us opportunity to learn to solve problems. And there are different approaches to solving problems. And social sciences and psychology and humanistic way of solving problems is also as important as solving problems in the mechanical, electrical, engineering and scientific way, because this is also a science in itself. So میں encourage کروں گا young لوگوں کو کہ there are a lot of opportunities. It is not the subject that sells. It is the person who sells that subject who sells. So آپ نے اپنے آپ کو بیچنا ہے, آپ نے قوم کو, لوگوں کو بتانا ہے کہ آپ ان میں کیسے کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں. آپ اگر اسی انتظار میں رہیں گے تو کوئی آ کے پوچھے گا مجھ سے کہ میں سائیکالوجسٹ ہوں, میں ان کے لیے کیا کر سکتا ہوں, تو پھر بہت دیر ہو جائے گی. آپ کو بتانا ہے کہ میں سائیکالوجسٹ ہوں, میں آپ کے لیے کیا کر سکتا ہوں. سو دس از آلسو این اپروچ, اے پازیٹیو اپروچ. تو آپ نے کلینکل سائیکالوجی کے ساتھ ساتھ ٹوسٹ کیا آئی او سائیکالوجی میں. میں اس کو کنکلوڈ اس طرح کرتا ہوں آپ کی جی گفتگو, ایسا ہی ہے. بالکل. اب کلینکل سائیکالوجی اور آئی او سائیکالوجی میں بظاہر کو اتنا قریبی رشتہ نہیں ہے, لیکن آپ نے رشتہ استوار کیا اور اس کی اہمیت کو اجاگر کیا. ابھی آئی او سائیکالوجی کا پاکستان میں کیا مستقبل ہے, انڈسٹریل سائیکالوجی کا؟ بہت زیادہ مستقبل ہے. میں آپ کو ایک اور قصہ تھوڑا سا سناتا ہوں, پھر اس پہ بھی چلتے ہیں. ایسا ہوا کہ وہاں پنجاب یونیورسٹی کسی نہ کسی وجہ سے مجھے چھوڑنی پڑی, تو میں نے چھوڑ دی. تو میں ایک محفل میں بیٹھا ہوا تھا, تو وہاں کافی سارے نیشنل کالج آف آرٹس کے سینئر پروفیسر, خاص طور پہ آرکیٹیکٹس بیٹھے ہوئے تھے. تو وہ اربن پلاننگ کی بات کر رہے تھے. تو انہوں نے مجھ سے پوچھا, بابی صاحب آپ کا کیا پوائنٹ آف ویو ہے اربن پلاننگ کے بارے میں؟ تو میں نے کہا جی اربن پلاننگ تو بڑی سمپل سی چیز ہے. جو اربنائز لوگ ہیں ان کو ہم آرکیٹیکچر کوئی سہولت فراہم کر رہا ہے, ان کے لیے آسانیاں پیدا کر رہا ہے, ان کے لیے کوئی اسپیسز کریٹ کر رہا ہے, ان کے لیے کوئی ایکسیس بنا رہا ہے کہ وہ جہاں جانا چاہتے ہیں وہاں پہنچ سکیں. کیا ہم پگڈنڈیوں کے اوپر فٹ پاتھ بنا رہے ہیں, یا کیا ہم فٹ پاتھ کے اوپر مجبور کر رہے ہیں کہ لوگ چلیں؟ تو یا سرو کر رہی ہے ہیومینٹی کو, یا آرکیٹیکچر کو ہیومینٹی سرو کرے؟ تو وہ لوگ بڑے انٹرسٹنگ ہو گئے اس بات پہ. انہوں نے کہا جی آپ وڈ یو بی انٹرسٹڈ ٹو کم اینڈ ٹیچ اربن پلاننگ ان نیشنل کالج آف آرٹس؟ تو میں نے کہا میں تو بے روزگار ہوں, مجھے نکال دیا پنجاب یونیورسٹی سے. تو میں انجینئر وہاں چلا گیا نیشنل کالج آف آرٹس میں, ہاں این سی اے میں ایز اے وزٹنگ فیکلٹی, اور میں نے وہاں پڑھانا شروع کر دیا آرکیٹیکچر والوں کو اربن پلاننگ. اور دوسرے ڈپارٹمنٹ کو پتا چلا, میں وہاں ایستھیٹکس بھی پڑھانی شروع کر دی, رول آف کلرز اینڈ موڈس بھی پڑھانی شروع کر دی, کیونکہ سائیکالوجسٹ تو تھا میں. تو جب وہ آرٹ والوں کو پتا چلا تو انہوں نے بھی مجھے کہا کہ آپ ہمارے ڈپارٹمنٹ میں بھی آ کے آرٹ والوں کو بھی پڑھائی کہ ایستھیٹکس اور سافٹ کلرز اور ہارش کلرز اور کلرز کمبینیشن اور ایستھیٹک اینڈ پرسیپشن اینڈ ایویلویشن اینڈ اسیسمنٹ اینڈ اسائننگ میننگز ٹو پرسیپشن, یہ کیسے ریزالو ہوگی؟ میں کہا جی بسم اللہ, وہ بھی ہم کرنے کو لیے تیار ہیں. تو وہ آپ نے اپنی نالج کو بھی تو بیچنا ہے نا, خود بھی تو آنکھیں کھولنی ہے, کان کھولنے, دیکھنا ہے کہ جو آپ کے پاس علم ہے آپ اس کو کیسے پرابلم سالونگ اپلائی کر سکتے ہیں. میں نیشنل کالج آف آرٹس میں کئی سال پڑھاتا رہا. اس کے بعد وہ پبلک ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ تھا, انہوں نے کہا کہ جی وہ ہم پڑھا رہے ہیں یہاں, آپ بھی جانتے ہیں ڈاکٹر جدون صاحب ہوتے تھے وہاں, تو اس سے پہلے اور بھی لوگ تھے. تو انہوں نے مجھے کہا کہ جی آپ بھی یہاں بھی آ کے پڑھانا شروع کر دیں, آپ ہمیں ہماری سوشولوجیکل اپروچز ٹو مینجمنٹ ہے اس پہ آپ انٹروڈکشن ٹو سوشل سائنسز کرائیں. سو وی ہیو ٹو آلسو سیل آور سیلف. نالج گیوز اس پرابلم سالونگ اسکلس, a methodology, an approach to do things in life, but then it's up to us to combine them and actually create problem solving situations. So this is what psychology is, and psychology is a great subject like any other subject. It is مجھے کوئک سوال یہ ہے کہ پاکستان آرمی ڈیفینس فورسز تو 70-80 سال سے سائیکومیٹرک ٹیسٹنگ کر رہی ہیں, سائیکالوجسٹ جا رہے ہیں وہاں پہ, کلینکل سائیکالوجسٹ. کیوں نہیں سی ایس کے لیے یا پولیس کے لیے یا جوڈیشری کے
جوڈیشری میں آپ نے دیکھا جوڈیشل ایکٹیویزم ہے سوائے جو 30 سال پہلے تھا, اور وہ آ کے اسلام آباد جب بیٹھتا ہے سپریم کورٹ میں تو وہ حزب مخالف کا لیڈر بنا ہوتا ہے. آپ نے نوٹ کیا ان کی ٹون ایسی ہوتی ہے. تو کیا جس کی سلیکشن میں ہمیں ان چیزوں کو نہیں پروو کر لانا چاہیے سائیکالوجی کے میرا خیال ہے سلیکشن پروسیس میں؟ جی میرا خیال ہے ڈاکٹر علی ساجد ہمیں اس میں ڈیفینیٹلی ایڈوکیسی کرنی چاہیے. بٹ میں نا آج کے اس ٹاپک میں ضرور بات یہ کرنا چاہتا ہوں کہ جو ہمارے ینگ لوگ ہیں, جو ہمارے نوجوان ہیں, جو اسکولوں سے نکل رہے ہیں, جو کالجز میں جا رہے ہیں, ان کے لیے میں ایک تھوڑا سا نا بنانا چاہتا ہوں کہ ان کے رول ماڈلز ہونے چاہیے اور اپنے بارے میں کیا سوچیں کہ زندگی میں کیا کرنا چاہتے ہیں. تو 2-4 باتیں میں یہ کرنا چاہتا ہوں. ایک تو یہ ہم ایک انوائرمنٹ میں جس میں ایک انوائرمنٹ میں ہے جس میں وائرس ہے اور جو کہ ٹف انوائرمنٹ ہے. میں کہتا ہوں کہ سب سے موذی مرض جو ہے نا جی وہ بذات خود زندگی ہے. انسان جو پیدا ہوا ہے اور اگر فیتھ والا ہے یا فیتھ والا نہیں بھی ہے تو اس کو یہ بات پتا ہے کہ یار میں نے ایک دن واپس لوٹ جانا ہے اور یہ برحق ہے اور یہ ہوگا. جس دن میں پیدا ہوں اس دن یہ طے ہو گیا کہ مقبول بابری آپ کو ایک زندگی دی گئی ہے اے سے لے کے بی تک, یا اے سے لے کے زیڈ تک کہہ لیں کچھ لوگ, اے سے لے کے زیڈ تک دی گئی ہے. اور یہ آپ کا یہ نہیں آپ کو صرف معلوم کہ زیڈ آپ کا کب آئے گا, لیکن آئے گا ضرور. اب میرے بس میں کیا ہے؟ میرے بس میں یہ نہیں ہے کہ میں زیڈ کو کہیں شفٹ کر دوں کسی طرح, میرے بس میں نہیں. میرے بس میں یہ ہے کہ جو ٹائم مجھے دیا گیا ہے میں اس میں کیا کر رہا ہوں. کیا میں کنٹریبیوٹ کر رہا ہوں؟ کیا میں لوگوں کو دلاسا دے رہا ہوں؟ کیا میں حوصلہ افزائی کر رہا ہوں؟ کیا میں شاباش دے رہا ہوں؟ کیا میں انکریج کر رہا ہوں؟ کیا میں پازیٹیوٹی پھیلا رہا ہوں یا میں اس کی اپوزٹ کر رہا ہوں؟ یہ میرے بس میں ہے. اس لیے مجھے کوئی تلوار لے کے نہیں کھڑا ہوا میرے سر کے اوپر, اور میں نے مصلحتاً نہیں کرنا کہ یار میں یہ کر لوں گا تو میرے پیسے 4 زیادہ بن جائیں گے, یہ کر لوں گا تو خوشنودی حاصل کر لوں گا, یہ اوبلیگیشن تو میں نے اپنی زندگی ضائع کر دی. مجھے تو وہ کرنا ہے, میں نے تو وہ کرنا ہے جس سے میں آسانیاں پیدا کروں. مجھے تو یہ لگتا ہے کہ میرے رب نے مجھ سے کہا کہ مقبول بابری حقوق العباد سب سے زیادہ اہم چیز ہے. میرے ساتھ جو تمہارا تعلق ہے وہ تم سارٹ کر لینا, معافی مانگ لینا, میں معاف کر دوں گا, رحمان و رحیم ہوں وغیرہ وغیرہ, لیکن جو حقوق العباد ہے بہت امپورٹنٹ. اب میں سمجھتا ہوں حقوق العباد امپورٹنٹ میں کیا چیز اہم ہے. ایک ریڈ ٹریفک لائٹ ہے, اگر میں ریڈ ٹریفک لائٹ کو وائلیٹ کر دیتا ہوں تو میں ان لوگوں کا حق مار رہا ہوں جن کی گرین تھی. تو یہ بڑی اہم بات میں آپ سے کر رہا ہوں کہ حقوق العباد جو ہیں وہ ڈیفائن کرتے ہیں کہ مقبول بابری کون ہے. اور میں اس لیے ٹریفک لائٹ پہ کھڑا ہوتا ہوں اور ہونا چاہتا ہوں اور انشاءاللہ ہوتا رہوں گا, کیونکہ اس لیے نہیں کہ پولیس والا پکڑ لے گا, اس لیے کہ جو گرین لائٹ کے اوپر کھڑا ہوا ہے اس وقت اس کا حق ہے سڑک وہ استعمال کرے. اس وقت میں اگر اس وقت وہ سڑک استعمال کروں گا تو میں نے کسی اور کا حق مار لیا. تو یہ بنیادی طور پہ ہمیں اپنے آپ کو چینج کرنے کی ضرورت ہے, نہ پولیٹیشینز کو, نہ ججز کو, نہ فوج کو, کسی اور کو بھی نہیں. پہلے اپنے آپ کو کر لینا, پھر ہم خود رول ماڈل بن جائیں گے. ہماری دیکھی دوسرے بھی چینج ہو جائیں گے. مجھے معلوم ہے جہاں میں ٹریفک لائٹ پہ کھڑا ہوتا ہوں شرم و شرمی 2-4 اور بھی کھڑے ہو جاتے ہیں, کچھ لوگ بھر کر کے نکل بھی جاتے ہیں انکلوڈنگ پولیس والے, لیکن میں اگر کھڑا ہوں تو اور لوگ بھی کھڑے ہو جاتے ہیں. تو ہم نے رول ماڈل بننا ہے. اینڈ لائف از اے گریٹ بلیسنگ and life will end, but while we are alive to think that it will end is بہت بڑی ناشکری ہے, بہت ہی بڑی ناشکری ہے کہ میں جب مجھے زندگی دی گئی ہے, صحت دی گئی ہے, مجھے طاقت دی گئی ہے, مجھے جوش دیا گیا ہے, جذبہ دیا گیا ہے, میرے سر کے اوپر چھت ہے, مجھے خوراک مل جاتی ہے, میں سفر کر سکتا ہوں, تو تمام چیزیں مجھے دی گئی ہیں, پھر بھی میں ناشکری کرتا رہوں کہ یار خدا نہ خواستہ بیمار ہو گیا تو کیا ہوگا, وائرس لگ گئی تو کیا ہوگا. لگ جائے گی, لگے گی, لیکن میرے بس میں کیا ہے کہ میں اپنی حفاظت کروں, میں اپنے ہاتھ دھوؤں, میں ماسک پہنوں, میں سوشل ڈسٹینس رکھوں, میں جس ایج گروپ میں بہت زیادہ لوگوں سے نہ ملوں, میں اپنی حفاظت کروں. جو میرے بس میں ہے میں وہ تو پہلے پورا کر لوں نا, جو پھر میرے بس میں نہیں ہے وہ بھی کنٹرول میں آ جائے گا. تو میں تو نوجوانوں سے یہ کہ اب پاکستان ایک زبردست ملک ہے, لوگ کہتے ہیں پیچھے رہ گیا, یہ ہو گیا, میں کہتا ہوں کتنی زیادہ اور اپرچونٹی بن گئی. اگر ہم آج دنیا کے جو بہترین ممالک ہیں وہ سویڈن ہے مثال کے طور پہ, سویڈن میں اگر ہم ہوتے تو ہمارے نوجوانوں کے لیے مزید تبدیلی لانے کی بہت کم گنجائش تھی, لیکن ہم اتنے پسماندہ ہیں کہ ہمارے نوجوانوں کے لیے بے تحاشا گنجائش ہے پاکستان میں تبدیلی لانے کی اور اس کو ڈیولپ کرنے کی اور خود آگے بڑھنے کی اور قوم اور ملک کو آگے بڑھانے کی. تو میں سمجھتا ہوں یہ تو اپرچونٹیز ہے, یہ لائبلٹی نہیں ہے, یہ اپرچونٹی ہے ہمارے لیے. So let's take this opportunity, let's grab this opportunity. It's only in the mind that yes, we are great and we will do great things and our country is great and we will make this country great and we will fight whatever is
unethical and whatever is not good, but we'll fight in a way by becoming a role model, not only by just complaining. अब आपकी गुफ्तगू से मुझे ये अंदाजा हो रहा है, जिस तरह आपने बताया कैडेट कॉलेज पटारो का और पीयूएफ वाह का, कि आपका भी माशाल्लाह इसी खमीर इसी मिट्टी से उठा है, यू आर अ सन ऑफ सॉइल, और आप पैदाइशी डीएचए में नहीं रह रहे थे, आपने भी स्ट्रगल की, टकरे मारी, और अल्लाह ताला ने मेहरबानी की, हर एक पे करता है, उसमें तखसीस रंग नस्ल और जिन्स और की नहीं है। ये बात सही है ना? ये मैं अंदरून शहर लाहौर में पैदा हुआ था जी, और मेरे वालिद साहब चार्जमैन थे पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में, फिर वो तरक्की करते रहे, डिप्लोमा इंजीनियर वालों को भी तरक्की मिल जाती है तो वो वर्क्स मैनेजर रिटायर हो गए, बहुत तहाशा वर्क्स मैनेजर होते हैं पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज में। तो लेकिन वालिदैन मतलब अच्छे लोग थे, वैल्यूज वाले थे, डिग्निटी वाले थे, खुद लंडे बाजार के कपड़े पहने उन्होंने, हमें उन्होंने अपनी हैसियत से बेहतर स्कूल में भेज दिया। तो ये कुर्बानियां की उन्होंने, लेकिन ये नहीं है कि मैं पाकिस्तानी नहीं हूं या मेरा पाकिस्तान के साथ कांटेक्ट नहीं है, या मैं पाकिस्तान में जो भी शख्स बसते हैं, उनके जो दिल धड़कते हैं, उनको जो तकलीफ होती है, उनको जो दुख होता है, उनके जो आंसू बहते हैं, मैं उसमें शामिल नहीं हूँ। मेरा भी दिल उन्हीं के लिए धड़कता है और अपने लिए धड़कता है। मैं आपको बताना चाह रहा था कि मैं तो मेरे पास वर्क परमिट है, रेजिडेंस परमिट है स्वीडन में रहने के लिए, और मैं वहां पढ़ाता रहा हूँ यूनिवर्सिटी में 6-7 साल। तो मैं तो फैसला किया कि हम पाकिस्तान में रहना चाहते हैं, मेरे और मेरी फैमिली ने, तो हम वो छोड़ छाड़ के पाकिस्तान आ गए। तो पाकिस्तान हैज बीन वेरी गुड टू मी, वेरी वेरी गुड टू मी। जीरो से स्क्रैच से शुरू किया था, और अल्हम्दुलिल्लाह मतलब इज्जत कमाता तो बंदा इज्जत ही है सर, दौलत ये वो पता नहीं क्या काम की चीज होती है कि नहीं। अगर आपकी इज्जत नहीं है, लोग आपसे प्यार नहीं करते, लोग आपका एहतराम नहीं करते, तो सारी चीजें फजूल हैं जिंदगी में। सबसे अहम मेरे नजदीक सबसे अहम अभी मुझे ऐसे जी डॉक्टर साहब प्लीज जी गो अहेड, अब बोलिए। मैं गुजारिश करने वाला था कि लोग पूछते हैं ना जी कि कामयाबी क्या चीज है, तो मैं तो कहता हूँ कि कामयाबी बड़ी सिंपल सी चीज है। मैं पहले आपसे भी, आपके ऑडियंस से भी कहता हूँ कि दे शुड थिंक अबाउट 5 मोस्ट इंपॉर्टेंट पीपल इन देयर लाइफ। Make an imaginary list in your mind that the 5 most important people, and then ask yourself, these 5 most important people in my life, are they afraid of me, or they respect me and love me? If they're afraid of me, irrespective of what I have earned, so to say, is useless, because the only thing that you really earn is respect and love, and from the most important people in your life. आपके बच्चे हो गए, आपकी घरवाली हो गई, आपके पेरेंट्स हो गए, वगैरह वगैरह। आमतौर पे फैमिली मेंबर ही होते हैं, बाहर कारोबार या रोजगार से ताल्लुक नहीं होता किसी का भी, तो ये सबसे ज्यादा अहम लोग होते हैं। और अर्न कैसे की, ये ऑटोमेटिक नहीं है कि मकबूल बाबरी पैसे कमा रहा है, या उसके बाल सफेद हैं, या उसको बूढ़ा हो गया, या गाल बड़ी चंगी कर रहा है, नहीं, ये बात नहीं है। रिस्पेक्ट ऐसे नहीं अर्न होती है। रिस्पेक्ट अर्न करने का एक ही तरीका है, और दैट इज आई रिस्पेक्ट देम। If I respect people, people will respect me. If I treat people badly, they might fear me, they might do what I ask them to do, but they don't respect me. माशाल्लाह माशाल्लाह। आप क्रिकेट बोर्ड से भी अटैच रहे हैं किसी जमाने में, माजी में, उसके बावजूद क्रिकेट बोर्ड पे सवालिया निशान आते हैं, कभी आमिर मैच फिक्सिंग कर रहा है, तो कभी मलिक साहब का नाम आ रहा होता है। अब एथिक्स का और साइकोलॉजी का, इंटेग्रिटी का और वर्क एथिक्स का कोई आपस में चूली दामन का साथ है कि काबे को इन बुतों से निस्बत है दूर की? जी बात ये कि हमारे साथ इंसान है ना, क्रिकेट प्लेयर भी, टीम मेंबर भी इंसान है हमारी तरह के। तो डॉक्टर अली सज्जा, आपको मालूम है ये कि when we become insecure and fearful, then we apply methodologies which are sometimes not above board, because we want to be secure, because we want to be something. Now, when doubts come about myself, and I feel that maybe I cannot achieve because of who I am and what I think of myself. Who I am भी important नहीं है। Who I am तो मैं अल्लाह ताला का बेहतरीन शाहकार हूँ। ना सिर्फ मैं, आप भी और हमारे सुनने वाले तमाम लोग भी अल्लाह ताला का बेहतरीन शाहकार हैं। That's the hardware that we carry, and God has created me. That's my faith,
And even if you want to look at it from a Darwinian point of view, we are the final product of millions of years of product development and survival of the fittest. So either way, as a hardware, I'm a great entity, genetically, emotionally, intellectually, and then spiritually as well. The second part is the software that drives this hardware. That software comes from my parents, from my teachers, from my environment. And if my environment and my teachers and my parents and all the other people around me are frustrated, are unhappy people, they offload their frustration and unhappiness onto me, and hence make a judgment call about me. ओए तू पीछे रह जाएगा, तू कामयाब नहीं हो सकता, तू किसी जोगा नहीं, तू नकम्मा है, तू नालायक है, वगैरह वगैरह. And all those things that we've all heard it from our parents, and we've heard it from our parents because they heard it from their parents. You know, there is a continuity of whatever knowledge that exists. Knowledge is hardly created. Knowledge is created by language, and knowledge is created by accidents, not by design. So people make combinations and their new combination comes up. So जो सुनता है बात, जिसको जो आता है वो ही बात करता है. अगर मैं ऐसे पेरेंट्स, मेरे घर के पेरेंट्स ऐसे होते हैं जो कि हर बात शुरू करने से पहले गाली बकते, और गाली इसलिए नहीं बकते कि वो बुरा भला किसी को कहना चाहते हैं, वो रिवाज होता, उसका सिस्टम होता. तो उस सिस्टम में मैं अगर होता तो फिर मैं भी गाली से ही बात शुरू करता. मैं किसी को बुरा भला ना कह रहा होता, वो मेरी जुबान वो होती. हाँ, so that's what we learned. So lot of negativity is offloaded. और जो हमारे स्पोर्ट्समैन है स्पेशली, वो मतलब हमारे हीरोज, मेरे तो हीरोज हैं वो, लेकिन वो हीरोज बने कैसे? जो बचपन से उन्होंने किसी का नेट लगाया, बचपन से वो स्कूल से भागे, बचपन से मास्टर ने उनको बुरा भला कहा, बचपन में पेरेंट्स ने कहा कि तुम यार क्रिकेट का बड़ा शौक हो गया, तू नालायक हो जाएगा, तो पीछे रह जाए. तो वो प्रोग्रामिंग भी तो उनकी साथ साथ हो रही है ना. आज वो हमारे हीरोज बन गए हैं और हैं जेन्युइनली हीरोज हैं. ये सारा का सारा क्रिकेट बोर्ड और सारी की सारी क्रिकेट टीम, सारा जो स्ट्रक्चर खड़ा है, ये इस वजह से खड़ा है ना कि पाकिस्तान की एक क्रिकेट टीम है. टीम, वो बोर्ड जो है वो टीम के लिए है, टीम बोर्ड के लिए नहीं है. मतलब सिटीजन मुल्क के लिए होता है, मुल्क सिटीजन, मतलब सिटीजन के लिए मुल्क होता है, सिटीजन के लिए गवर्नमेंट होती है. गवर्नमेंट या ब्यूरोक्रेसी के लिए सिटीजन नहीं होता. सिटीजन इज नॉट द सर्वेंट of the bureaucracy. It is the bureaucracy which is the civil servant who is supposed to serve. Similarly, the board is supposed to serve the players, not that the players should serve the board. But in any case, ये structure थोड़ा सा समझाना पड़ता है लोगों को, इसकी बात करनी पड़ती है और हो जाती है. तो मुझे जब इसमें इन्वॉल्व किया गया तो मैंने देखा कि हमारे प्लेयर्स की कोई इश्यू नहीं है, उनका सिर्फ सेल्फ एस्टीम का इश्यू है. That they may think of themselves as not would be successful. So, and you also know that I am also a hypnotherapist. I'm a clinical hypnotherapist trained in USA. So hypnotherapy and performance sports and things are very, very powerful, and it can transform people. So, and secondly, if we think, और सबसे बड़ी बात ये होती है साइकोलॉजी में, वो ये होती है कि हम अपने आप को क्या कह रहे हैं. अगर मैं कह रहा हूँ मकबूल भाभी तुम अच्छे इंसान नहीं हो, तुम घटिया इंसान हो, बिकॉज वो किसी की बात सुनी हुई है, या खुद मैं अपने आप को कह रहा हूँ, तो फिर बजाय मैं एक अच्छी तरह अपनी क्रिकेट को अप्लाई करने के, मैं ऐसे तरीकाकार ढूंढता हूं जो क्रिकेट की वजह से मैं पैसे कमा सकूं. तो दैट इज व्हेन वी गेट डिस्ट्रैक्टेड. सो व्हेन आई गॉट एन अपॉर्चुनिटी टू वर्क विद दिस क्रिकेट टीम, दिस वाज बिफोर द 2009 वर्ल्ड कप, आई हिप्नोटाइज्ड एवरीबॉडी एट द टीम एंड द टीम वन द वर्ल्ड कप. और मैंने वर्ल्ड कप से पहले कह दिया था कि टीम वर्ल्ड कप जीत के आ जाएगी. मैं क्लेयरवॉयंट नहीं हूं या मुझे कोई ऐसा गहरी इल्म नहीं है. ये 2020 की बात कर रहे हैं, 2020 वर्ल्ड कप, 2020 वर्ल्ड कप 2009 की बात कर. तो मुझे लोगों ने कहा भी तुम मतलब क्लेयरवॉयंट हो, तुम्हें पहले से पता है ये है वो. मैंने कहा जी मैंने इनके साथ काम किया है, मैं टीम को जानता हूँ, मेरी जहां तक समझ में आती है बात, ये वर्ल्ड कप जीत के आ गई. बाद में मुझे किसी ने पूछा, हम वर्ल्ड कप जीत के आ गए, बाद में टेलीविजन पे इंटरव्यू हो रहा था वगैरह वगैरह. तो मैंने उनसे कहा भाई बात ये है कि मुझे जिम्मेदारी दी गई थी कि मैं टीम का कॉन्फिडेंस बिल्ड करूं. तो अगर मैं जिम्मेदार हूं टीम का कॉन्फिडेंस बिल्ड करने के लिए, और आप मुझे इंटरव्यू में पूछ रहे हैं कि पाकिस्तान की टीम कैसे परफॉर्म करेगी, तो मैं कहूं कि नहीं यार टीम तो घटिया, प्रैक्टिस के लिए जा रहे हैं, तो टीम के दिल पे क्या गुजरेगा कि हमारा जो कोच है जिसने हमारी मेंटल स्ट्रेंथनिंग करनी, वही हम पे बिलीव नहीं कर रहा. So it was an occupational hazard that, and of course I believed in them, and I had to display this courage and this idea that I trust you, I believe in you, I know that you will win the World Cup. So this was my role. This is what I had to say. This is what I will say if I work with somebody. अगर आपने नहीं यार मैंने काम तो बहुत किया लेकिन टीम बड़ी घटिया है, आपका ख्याल है टीम वर्ल्ड कप जीतेगी?
We have to believe in ourselves, and we have to make an infection of this belief into people that we are helping to become more strong. हमारे प्राइम मिनिस्टर अक्सर तकरीरों में कहते हैं कि सेल्फ बिलीफ के बगैर कुछ नहीं होता. गालिबन वो आपके लेक्चर से तो मुतासिर नहीं हुए, उनको ये बातें किसने बताई हैं ये चीजें जो कभी कभी तो लीडरशिप में प्रोफेसर लगते हैं, जो मैं बातें क्लास में कर रहा होता हूँ, समटाइम उसकी रेप्लिका मुझे टीवी पे प्राइम मिनिस्टर से नजर आ रही होती है जो क्रिकेटर है बेसिकली. नहीं माशाल्लाह सेंसिबल लोग सेंसिबल बात ही करेंगे, क्योंकि विजडम और नॉलेज भी डॉक्टर साहब आपका सिर्फ मेरा डोमेन नहीं है. ये हो सकता है कि अल्लाह ताला ने आपको मुझे किसी और को एक खास सलाहियत दे दे कि हम उसको कम्युनिकेट जरा अपने अंदाज में कर लें. लेकिन बहुत सारे लोग हैं, बहुत ज्यादा विजडम है, बहुत ज्यादा टैलेंट है. नेचुरली जो लोग इस हायर पोजीशन पे पहुंचते हैं, जैसे प्राइम मिनिस्टर साहब है, वो भी दुनिया उन्होंने देखी है, बहुत सारी चीजों में गुजरे हैं, फर्म बिलीफ है उनका चीजों के ऊपर. एंड ऑफ कोर्स ही will talk wisdom, and naturally political system है, उसमें opposition भी होगी, उसमें साथ देने वाले भी होंगे, उसमें मुखालफत करने वाले भी होंगे, beneficiaries of system भी होते हैं, beneficiaries of other systems भी होते हैं. तो वो एक इम्तिजाज लेके चलना पड़ता है साथ साथ. But I am quite confident that please let's all work together, become role models. Sometimes diseases and bad times are very, very good because we can start again from scratch. And sometimes changing can happen. For example, it is such a tragic thing that 95 people died in an air crash, जैसे आपने कहा था, बात कर रहे थे. लेकिन मैं ये भी सोचता हूँ कि दिस में ये रायगा नहीं जाना चाहिए ये खून. इसका हम फायदा इससे भी लेसन लर्न होंगे, इससे भी लेसन लर्न है. हो सकता है पीआईए में भलसफाई इसी बहाने हो जाए. हाँ, let's look at it. What is it that अभी हमें पता चला कि हर जगह पे वहां पे वो है माफिया जो क्वालिटी को आने नहीं देते, जो इंटरनेशनल प्रैक्टिसेस को आने नहीं देते. बिल्कुल. हो सकता है भी चीनी की तरह, माटे माफी की तरह यहाँ भी फलसफाई हो जाए. ये भी चांसेस हैं. ये भी एक अपॉर्चुनिटी जी, ये भी एक अपॉर्चुनिटी है कि लेट्स रिविजिट एवरीथिंग. Let's explain to those people that who are beneficiaries of a corrupt system, let's explain to them that you could be even better beneficiaries of a system which is more pious and more correct and more honest. Because you live in this country, your children live in this country, you have property in this country, and otherwise we're just creating terrorism and bad things because people are so frustrated that they have nothing and the other people have everything. So if we become a judicious society, a more egalitarian judicious society where distribution of resources is very equitably distributed, of course everybody is a beneficiary. मैं तो समझता हूँ कि जो उसने बहुत ज्यादा करप्शन करके बहुत ज्यादा पैसा जमा कर लिया है, गैर अखलाकी पैसा, वो खुद बेचारा बहुत ज्यादा ट्रबल में है, क्योंकि उसकी हिफाजत करना मुश्किल हो गई है ना. जरूरत तो उसकी है नहीं, उसकी हिफाजत 70 करोड़ तो वकील को देने पड़ते हैं उनको. मुझे एक दो सवाल आखिरी, फिर मैं आपसे इजाजत लूंगा सर. नौजवानों में सेल्फ बिलीफ की कमी की वजह वो नेगेटिविटी है जो उनके माइंड्स में फैलाई जाती है कि यहाँ कुछ नहीं होना, दुबई का वीजा ले लो, अमेरिका का वीजा लगवा लो, ड्रमों में बंद होकर इटली चले जाओ और वहां से ग्रीन कार्ड ले लो. ये वो नेगेटिविटी है जो कि पढ़े लिखे बंदे को परेशान करती है. मेरे पास मैं नौजवानों को फेस करता हूँ, लड़के लड़कियों को, ये रोज शिकायत आती है मुझे. जी, मैं पहले तो गुजारिश ये करना चाहता हूँ कि जी मैं ना आई एम मैरिड टू स्वीडिश वुमन. आपको तो खैर मालूम है, बाकी लोगों को भी पता चल जाए. मेरी बेगम साहिबा जो है स्वीडन की सिटीजन है और मेरी बेटी भी है, वो भी स्वीडन में प्रोफेसर है अरेब्रू यूनिवर्सिटी में. मैं वहाँ 6-7 साल 8 साल रह के आया हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह आई वाज वेरी फॉर्चुनेट कि मैं वहाँ यूनिवर्सिटी में पहले पढ़ता रहा, फिर मैं वहाँ यूनिवर्सिटी में के लेवल पे पढ़ाता भी रहा, मैं कंसल्टिंग भी की और वेरी वेरी गुड. लेकिन मुझे जो पाकिस्तान से मिला है और जो मैं पाकिस्तान के लिए कर सकता हूँ वो मुझे सेटिस्फैक्शन नहीं कहीं मिल सकती. किसी भी पाकिस्तानी बंदे को कितना भी वो ताकतवर क्यों ना हो जाए, वो किसी और अगर मुल्क में गया है तो उसको दूसरे भी और वो खुद अपने आप को भी हमेशा सेकंड ग्रेड सिटीजन. हाँ, और वो उसका मतलब ये है कि एक स्लेव्स और मास्टर्स का रिलेशनशिप होता है. उस स्लेव्स एंड मास्टर्स का रिलेशनशिप में जिंदगी गुजारना बहुत मुश्किल काम होता है. हमारे पाकिस्तान में बहुत अपॉर्चुनिटी है, बहुत अबंडेंस है. प्लीज लोगों से पैसे उधार लेके मांग के बाहर मत जाएं. ये भी लोग बाहर गए हुए थे, वो बहुत ज्यादा बेचारे फंस गए हैं. हो सकता है वो अपने रोजगार बच्चों के लिए भेजते हों, लेकिन बच्चों से दूर रहना भी बहुत बड़ा खर्चा है. बच्चों की तरबियत, हाँ, बहुत तरबियत ना कर. ज्यादा अच्छा है कि दाल रोटी खा लें, साग रोटी खा लें, लेकिन अपनी फैमिली के साथ अपनी औलाद के पास रहें, उनकी परवरिश करें. क्योंकि हमारा माशरा बड़े बड़े डायमेंशंस में
اس میں بہتری کی تربیت کی ضرورت ہے. سو آئی وڈ ارج کہ پلیز پاکستان میں بہت اپرچونیٹیز ہے, بہت کچھ آپ لوگ کر سکتے ہیں. پاکستان کو شدت سے ضرورت ہے, ہمارا سسٹم اتنا زیادہ اس میں بہتری لانے کی گنجائش ہے کہ ہر جگہ ہر کام کیا جا سکتا ہے, روزگار بھی کمایا جا سکتا ہے اور خوشی بھی کمائی جا سکتی ہے. اچھا, ایز اے سائیکالوجسٹ پاکستان میں آپ کے نزدیک سائیکالوجی کی تعلیم میں فروغ ہو رہا ہے, اٹھ رہی ہے یہ وقت کے ساتھ ساتھ, دنیا سے کمپیٹیبل ہے, مطابقت رکھتی ہے؟ میرا خیال ہے یس اینڈ نو, دونوں چیزیں میں گزارش کرتا ہوں, یس اینڈ نو. میں سمجھتا ہوں کہ ایجوکیشن کا پرپس جو ہے نا وہ پرابلم سالونگ ہونا چاہیے. ایجوکیشن کا پرپس, ایجوکیشن کا ایجوکیٹڈ ہونے کا پرپس جو ہے نا وہ پرابلم سالونگ ہونی چاہیے, وہ ڈگری نہیں ہونی چاہیے. ڈگری جو ہے لاجیکل جو کنکلوژن ہے اس کا, ہاں ڈگری جو ہے وہ ایک مائل سٹون ضرور ہونا چاہیے, لیکن ڈگری کا حصول جو ہے وہ تعلیم نہیں ہے. تعلیم کا مطلب ہے کہ ٹو گرو, ٹو بیکم مور انلائٹنڈ, to become more compassionate, to become more aligned with the nature, to become more aligned with the expectations that whatever you think, whichever faith you believe in, of your creator. حقوق العباد یعنی. اور اگر ہم ویلیو نہیں ایڈ کر رہے, اور اگر ہم لوگوں کے مسئلے مسائل نہیں حل کر رہے, اگر ہم خوشیاں نہیں بانٹ رہے, اگر ہم خوشیوں کا وسیلہ نہیں بن رہے, تو اس ایجوکیشن کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو پرابلم سالونگ اس میں سائیکولوجیکل پرابلم سالونگ ہے یا انجینئرنگ پرابلم سالونگ ہے. ہمیں بی ایس سی انجینئرنگ یا ماسٹرز انجینئرنگ کرنے کے بعد اگر ہم صرف آپریٹر ہی بننا ہے ہم نے, تو بہت بڑی ٹریجڈی ہے کہ ہم ایک کنسول کے اوپر بیٹھ کے آپریٹر بن گئے ہیں, بٹن دبانا, لال بتی ملے گی تو دبانا, فلانی ملے گی تو دبانا. تو وہ تو کوئی ہم نے اچیو نہ ہم ڈیزائن کر رہے ہیں, نہ ہم پرابلم سالونگ کر رہے ہیں, نہ ہم کریٹ کر رہے ہیں, نہ کوئی انڈسٹری میں ہم سرکٹری بنا رہے ہیں, نہ ہم اس کو میکینیکل سولوشنس کو کریٹ کر رہے ہیں, نہ ہائیڈرولکس کو دیکھ رہے ہیں. بس یہ تھوڑا سا پریکٹیکل اپلیکیشن آف اوور ایجوکیشن دیکھنا چاہیے. ایک ہی ایسپیکٹ ہے. دوسرا ایسپیکٹ یہ ہے کہ ہمارے یہاں تعلیم انفارچونیٹلی بہت کمرشلائز بھی ہو گئی ہے. جیسے میڈیکل بہت کمرشلائز ہو گیا, تعلیم بھی بہت کمرشلائز ہو گئی ہے. اور مطلب چارہ بھی اور کوئی نہیں ہے, بیکاز اور جب کمرشلائز ہو گئی ہے تو پھر ہم بیئر منیمم کاسٹ افیکٹو پروفٹ میکسیمائزنگ کے اصول پہ چلتے ہیں. وہ جب چلتے ہیں اس کے اوپر تو پھر ہمیں نمبر پروڈیوس کرنے کا شوق زیادہ ہو جاتا ہے, نہ کہ ہم ایسے پرابلم سالورز کریٹ کر رہے ہوں جو باہر نکلتے ہی جن کی ضرورت محسوس ہو. دیکھیں اپروچ ہوتی ہے. میں جب سویڈن سے واپس آیا, میری فارنر بیوی تھی, گھر آیا, ورکنگ کلاس لوگ ہیں, کوئی گھر ور نہیں تھا, کوئی کچھ نہیں تھا, تو خیال آتا تھا, نائٹ میں رہتا تھا یار میں کہ میم کو ساتھ لے آیا ہوں, اور یہ پڑھی لکھی ہے, یہ سویڈن میں اس کے پاس جاب تھا, میرے پاس بھی جاب تھا, ابھی ہم پاکستان میں کیا کریں گے. تو میں نے سوچنا شروع کیا. تو میں نے ہمیشہ اسکول کے زمانے سے میں سوچتا تھا, میرے خیال میں آتا, ہمارا گورنمنٹ کالج کا ہاسٹل تھا, نیو ہاسٹل, اور وہ ہاسٹل جو تھا جی پی او کے پاس تھا. تو ہم دیکھا کرتے تھے, گزرتے تھے جب جی پی او کے بعد, تو دیکھتے تھے کہ بندہ جو ہے نا کسی کے بیٹھا چٹھی لکھ رہا ہے, زمین کے اوپر بیٹھا, چادر بچھائی ہوئی ہے, اور سامنے ڈیسک رکھا ہوا ہے, اس کے بعد ایک پیڈ ہے, وہ کاغذ اس سے پھاڑتا ہے, ایڈریس کرتا ہے, اسی کو لفافہ بیچتا ہے. ایک بندے کی چٹھی لکھ رہا ہے, کہہ رہا ہے اماں کو یہ دے دو, اماں کو یہ. بس اسٹاپ ہوتا تھا چونکہ ساتھ ہی, بس اسٹاپ پہ کھڑا ہوا بندہ سن رہا تھا کیا چٹھی لکھا. تو میں ہمیشہ یہ خیال تھا یار ایسی چٹھی تو میں بھی لکھا سکتا ہوں, اور یہ بندہ بھی شام کو 200-300 روپے تو گھر لے جاتا ہوگا, 100 روپے تو گھر لے جاتا ہوگا. تو میں سوچتا تھا ورسٹ کم ٹو ورسٹ سینیریو آئی کین ڈو دس. تو ورسٹ کا بھی سوچ لینا چاہیے, اور پریشان نہیں ہونا چاہیے کہ یار گزارا نہیں, آج ہے کل نہیں ہوگا تو کیا کریں گے, نہیں ہوگا تو جو باقی کرتے ہیں وہ کریں گے, ہم کیوں نہیں وہ کر سکتے. تو کرنا جو ہے وہ صرف اچھا کرنا اور بڑا کرنا اہم نہیں ہے, جو عام لوگ کرتے ہیں وہ کرنا بھی اہم ہے, اور اس کے لیے تیار رہنا بھی اہم ہے. تو ہمارے میں کنکلوڈ ایسے کرتا ہوں کہ ہمارے ملک میں ڈگنیٹی آف لیبر کو تھوڑا سا جو لعنت سمجھی جاتی ہے, ہم اس کو سوچ کو ریورس کریں اور محنت کی عظمت کو بالادستی دیں کسی طریقے سے, جو سنت رسول بھی ہے. میں واشنگٹن میں 8 سال رہا ہوں, وائٹ ہاؤس کے سامنے, اور میں نے خود دیکھا ہے اخباروں میں, واشنگٹن پوسٹ میں, کہ امریکہ کا پریزیڈنٹ بھی میزیں اٹھا کے لے کے جا رہا ہے دوسرے کمرے میں, وائٹ ہاؤس میں تصویریں چھپی ہوئی ہیں. میں نے 17ویں گریڈ میں افسری لی, تو میں نے کہا میں بٹن دباؤں گا تو پانی لائے گا, میں نے پانی بھی نہیں لینا. یہ غلامی کے باقیات ہیں, انشاءاللہ ہم اس کو ختم کریں گے, جس سے امیدیں پھیلیں گی. میں کنکلوڈنگ ریمارکس میں آپ کو شکریہ کے ساتھ فیض احمد فیض کے شعر پہ ختم کرتا ہوں کہ صبا نے پھر در زندہ پہ آ کے دی دستک, صبا نے پھر در زندہ پہ آ کے دی دستک, سحر قریب ہے دل سے کہو کہ مت گھبرائے. تو عمران خان بھی یہی کہتا ہے کہ گھبرانا نہیں میرے نوجوانوں, اور فادر آف نیشن نے بھی یہی کہا ہے. قائد محمد جناح کی سٹیٹمنٹ ہے, امید, ہمت اور خود اعتمادی میرے نوجوانوں کے لیے میرا یہی پیغام ہے.
آپ کچھ کنکلوڈ کرنا چاہیں گے سر؟ میں صرف یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں, آپ نے بڑی خوبصورت بات کی نا, میں سب آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے فرسودہ مفروضے کیا ہیں. آپ کی بات سے بات نکال رہا ہوں. ہمارے یہاں کام کرنے والے کو کمی کہتے ہیں, اور جو ناکارہ ہوتا ہے جی ہاں, جو ناکارہ ہوتا ہے, جو کچھ نہیں کرتا, جو منجی پہ بیٹھتا ہے, جو گالیاں دیتا ہے, اس کو چودھری کہتے ہیں. اس کی ویلیو ہے, اس کی نہیں ہے. جو معاف کر دیتا ہے اس کو ہم بزدل کہتے ہیں. جو درگزر کرتا ہے یا سوری کہہ لیتا ہے اس کو ہم بے غیرت کہتے ہیں. جو تعلقات بناتا ہے, جو شادیاں کرواتا ہے, جو رشتے جوڑتا ہے, ہاں جو رشتے جوڑتا ہے, اس کو ہم نائی کہتے ہیں کہ جی ناؤ نائیاں نہ پتر ہے, نائی ہے. ٹھیک ہے. جو میراث لے کے چلتا ہے, ٹریڈیشنز لے کے چلتا ہے, میوزک ڈانس کلچر کو ساتھ لے کے چلتا ہے, اس کو بھی ڈیروگیٹری طریقے میں مراسی کہتے ہیں. ٹھیک ہے. تو جو لوگوں کو خوشیاں دے رہا ہے, جو لوگوں کو خوشیاں دے رہا ہے بنیادی طور پر. بالکل بالکل. تو ہماری سارے کے سارے مفروضے جو ہیں وہ ری ایکشنری ہیں, پروگریسو نہیں ہے اس میں. یعنی عزت کس کی ہونی چاہیے؟ کام کرنے والے کی. عزت کس کی ہونی چاہیے؟ درگزر کر دے, معافی مانگ لے. بڑائی کس کی ہونی چاہیے؟ جو سوری کہہ دے. بڑا ایکچولی بڑا ہے ہی وہ. شاباش کس کو ملنی چاہیے؟ جو انٹرپرسنل سکلز اسپیشلسٹ ہے, یعنی نائی. ہر گھر میں جاتا ہے, ہر گاؤں میں. اس کو چودھری صاحب کی بیٹی کا بھی پتا ہے, اس کو رانجھا صاحب کے بیٹے کا بھی پتا ہے. کہتا ہے سر دیکھ سوچو منڈا وڈا ہو گیا, یہ ہو گیا وہ, کیونکہ ہر گھر میں پھرتا ہے, اس کو پتا کیا باتیں ہو رہی. ہم نے اگنور کر دی سارے پروفیشنز. سو وی نیڈ ٹو لک ایٹ ourselves. We must believe that اور یہ ذات پات ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کے بہترین شاہکار ہے سر ہم آلریڈی. مجھے کون کسی نے رائٹ دیا کہ میں کسی کو کم کہ مجھ سے کم ہے. آپ کو خوشی ہوگی کہ انجینئرنگ کونسل میں ہم نے سائیکالوجی کورسز ڈلوا دیے ہیں بی ایس سی میں ایز اے ممبر آف انجینئرنگ کونسل, نمبر 1. اور نمبر 2, آنے والے دنوں میں آپ کے توسط سے اور باقی سینئر لوگوں کے توسط سے ہماری ریکویسٹ ہے ایچ ای سی پنجاب کو بھی, ایچ ای سی اسلام آباد کو بھی, کہ سافٹ سکلز کے, انٹرپرسنل سکلز کے بھی کورسز ڈلوائیں, جس میں درگزر اور یہ جو سب خوبصورت باتیں کہی ہیں یہ اسکولوں میں پڑھائی جائیں, بجائے دہشت گردی اور تشدد اور انتہا پسندی جو لاشعوری طور پہ امپیکٹ ہوتی ہے سوسائٹی سے. جی بالکل. تو سر آپ کا بڑا شکریہ. آئی ایم ویری آنرڈ, آئی ایم ویری گریٹفل کہ آپ نے نوجوانوں کو پیغام دیا محبت کا, عزت کا, کام کی عظمت کا. اور میں نے فیض کے شعر کے بعد اقبال کے ایک شعر پہ ختم کر رہا ہوں, وہ بھی امید پہ اتفاق سے بھی ذہن میں آیا ہے کہ نہ ہو نا امید, نا امیدی زوال علم و عرفاں ہے. کہ علم اور عرفان کا زوال جو ہے, عرفان و ترقی, وہ ہے نا امیدی. نہ ہو نا امید, نا امیدی زوال علم و عرفاں ہے. تو ہم نا امیدی کو کفر سمجھتے ہیں. آپ کی طرح میں نے بھی کینیڈین سٹیزن شپ چھوڑ کے, امریکن ڈگری چھوڑ کے, ورلڈ بینک کی جاب چھوڑ کے یہاں پہ بے بسی اور بے کسی میں 8-9 سال گزارے, اور مجھے فخر ہے کہ میں سن آف دا سوئل ہوں آپ کی طرح. اور میں نے 3-4 یونیورسٹیاں بنا کے 5 سے 6 ہزار گریجویٹ کو اپنے پاؤں پہ 25 سال میں اللہ نے توفیق دی, سعادت دی آپ کی طرح. ہم امیدیں پھیلاتے رہیں گے اور امیدوں کو تقسیم کرتے رہیں گے, اس سے تو آسانیاں تقسیم ہوتی ہیں. تھینک یو سر, گاڈ بلیس یو اینڈ پاکستان زندہ باد. تھینک یو. پاکستان زندہ باد. تھینک یو. تھینک یو سر.